معافن فی جسدی، صحت. پوچھئے جا کے جو بیچارے بیمار ہیں، دریافت کیجئے ان کی حالت، جو کینسر میں مبتلا ہیں دریافت کیجئے ان کی حالت، جن کا ایک ہاتھ ہے دوسرا غائب ہے دریافت کیجئے ان کی حالت، کہ جن کی دو انگلیاں ہیں تین غائب ہیں دریافت کیجئے ان کی حالت، جن کی آنکھیں ہی نہیں ہیں صاحب. تو اس حدیث میں بڑی پیاری بات کہی گئی کہ اگر انسان صحت و تندرست ہے، عافیت میں ہے، یہ سب سے بڑی نعمت ہے اللہ رب العزت کی امن اور سکون کے بعد.